बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यहाँ मैं नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो, जिसे नैब कहा जाता है, उस पे बात करना चाह रहा हूँ। वो इसलिए ज़रूरी है कि इस इदारे का ताल्लुक हमारे इस चैनल या उस टॉपिक के साथ है जिसको यहाँ डिस्कस किया जाता है, यानी प्रॉपर्टी मैटर्स को। दो तरह से ताल्लुक है नैब का। एक तो ये कि जितनी इलीगल हाउसिंग सोसाइटीज़ इस मुल्क में बनती हैं, जो लोगों से पैसा लेती हैं, बदले में प्लाट नहीं दिए जाते, उनके खिलाफ ये इदारा कार्रवाई करता है। और सेकेंडली ये कि वो ऑफिशियल्स जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अंदर बैठे हुए हैं, पटवारी से लेके और ऊपर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू तक, वो जब करप्शन में इन्वॉल्व पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई के लिए भी ये एक अहम इदारा है। अभी रिसेंटली ईडन गार्डन, ये एक हाउसिंग सोसाइटी थी लाहौर के अंदर, जिसने 11,800 लोगों को चीट किया, यानी उनसे पैसे लिए और प्लाट नहीं दिए गए। उस सोसाइटी के खिलाफ कार्रवाई की जा रही थी, तो अभी उनके साथ प्ली बार्गेन की गई है 25 अरब रुपए की, कि उनसे 25 अरब रुपया लिया जाएगा और मुतासरीन में वो बांटे जाएंगे। अब ये प्ली बार्गेन क्या है और ये भी क्यों ज़रूरी है, तो इस पे भी मैं थोड़ी सी बात करूंगा। सबसे पहले मैं थोड़ा सा कंपैरिजन आपके सामने रखना चाह रहा हूँ कि इस मुल्क में जिसको भी हाथ डालो तो वो कहता है कि मैं तो करप्शन में इन्वॉल्व नहीं हूँ। लोगों के बयानात इस हद तक के हैं कि जनाब हमने तो एक देले की करप्शन नहीं की, और जबकि उनके ऊपर इल्ज़ामात वो अरबों रुपए के हैं। अब आप थोड़ा सा कंपैरिजन कि पाकिस्तान और इंडिया किधर खड़े हैं, और उसके बाद फिर आप थोड़ा सा गौर करें कि वाकई क्या यहाँ एक रुपए की भी करप्शन नहीं की जा रही। कि जीडीपी जिससे आप मुआवजा करते हैं कि किसी मुल्क की इकोनॉमी किधर खड़ी है, तो हम है 300 अरब डॉलर पे, और हमारे मुकाबले में इंडिया है 2600 अरब डॉलर पे। 300 किधर है और 2600 किधर है। अगर आप एक्सपोर्ट पे, बरामदात पे आ जाएं, तो हमारी बरामदात हैं 30 अरब डॉलर, और इंडिया किधर खड़ा है, तो वो खड़ा है 500 अरब डॉलर पे। कंपैरिजन करें 30 अरब डॉलर और 500 अरब डॉलर। फिर आ जाएं आप अपने फॉरेन रिजर्व्स के ऊपर। हम हैं आज की डेट में ऑलमोस्ट 10 अरब डॉलर पे खड़े, जबकि इंडिया है 500 अरब डॉलर से ज़्यादा उसके फॉरेन रिजर्व्स हैं। आप ये मुवाजना करें तो आपको बिल्कुल पिक्चर क्लियर हो जाएगी कि हमारी इतनी बुरी हालत क्यों है। ये इसी वजह से है कि हर लेवल पे इधर करप्शन हो रही है और करप्ट लोग बैठे हुए हैं। और ये मैं वादे कर दूं, ये हालत को ये नहीं कि आज 2022 में हमारी हुई है, और जबकि पीछे चले जाएं 2018 में जब इमरान खान की गवर्नमेंट नहीं थी, तो शायद उस वक्त हमारी हालत बहुत अच्छी थी और ये 4 सालों में खराब हो गई है। नहीं, आप उस वक्त भी कंपैरिजन करें तो आपको यही तस्वीर सामने नजर आती थी, 19-20 के फर्क के साथ। अच्छा, अब आ जाएं कि ये नैब ने जो कार्रवाई की ईडन गार्डन का मैंने जिक्र किया, और ये जो करप्शन का जिक्र किया, ये क्यों ज़रूरी है। तो ये इसलिए ज़रूरी है कि जब आप कार्रवाई करते हैं किसी भी पर्सन के खिलाफ या किसी भी इदारे के खिलाफ या किसी भी हाउसिंग सोसाइटी के खिलाफ, तो ये ऑलमोस्ट हमारे इस जुडिशियल सिस्टम के अंदर नामुमकिन है उनको पकड़ना और उनको सजा देनी। क्योंकि ये जब कार्रवाई शुरू होती है तो ये बीसियों साल चलती है और किसी मंतकी अंजाम पर नहीं पहुंचती, और एंड पे इनको छोड़ दिया जाता है सबूत नाकाफी होने की बुनियाद पे, कि सबूत इतने नहीं थे, प्रोसिक्यूशन वो इनके खिलाफ सबूत नहीं पेश कर सकी, लिहाजा इनको बरी किया जाता है। तो वो बिल्कुल बाइज्जत बरी हो जाते हैं, अरबों रुपए भी साथ ले जाते हैं। अब इसमें नैब ने एक प्ली बार्गेन का कॉन्सेप्ट दिया जो पाकिस्तान में एज सच नहीं है। वो क्या है कि नैब इनके साथ नरमी करती है, इन्हें कहती है ठीक है हम आपके खिलाफ ये चार्जेस ये ख़त्म करते हैं, कार्रवाई ख़त्म करते हैं, आप हमारे साथ सेटल कर लो मामला। आपके ऊपर इल्ज़ाम है 50 अरब रुपए का, आप हमें 25 अरब रुपए दो, हम आपके खिलाफ कार्रवाई रोक देते हैं। लेकिन इसके लिए, ये करने के लिए बारगेन, जो मुतासरीन है उनको ऑन बोर्ड रखा जाता है, उन्हें कंसल्ट किया जाता है, और उन्हें भी यही कहा जाता है कि आपके अगर 50 लाख डूबे हैं तो आपको अगर 25 लाख मिल जाए, 30 लाख मिल जाए, सारी रकम तो नहीं लेकिन कुछ तो रिकवरी हो जाए। तो मुतासरीन भी आमतौर पे मान जाते हैं, क्योंकि उन्हें भी नजर आता है वैसे तो कुछ भी नहीं मिलना, क्योंकि हमारे मुल्क की हिस्ट्री ये है। तो इसलिए अगर कुछ मिल रहा है
وہ جو کہتے ہیں بھاگتے چور کی لنگوٹی سے ہی کہ اگر ہمیں کچھ مل رہا ہے تو وہ لے لیں۔ اب اسی طریقے سے وہ ایڈن گارڈن جس کی بات کی، اس میں جو پراپرٹیز انوالو ہیں اس کی آج کی ورتھ اگر دیکھی جائے تو وہ 75 ارب روپے بتائی جاتی ہے، جبکہ ان کے ساتھ پھر طے پایا کہ 25 ارب روپے دو، آپ کے ساتھ معاملات سیٹل ہو جائیں گے۔ لیکن ابھی جو ریسنٹ خبر آئی ہے وہ یہ آئی ہے کہ جو نیب کے چیئرمین تھے جو اب ریٹائر ہو چکے ہیں، جاوید اقبال صاحب، انہوں نے بات تو 25 ارب کی سوری روپے کی، لیکن جو ایکچوئل پلی بارگین کی گئی ہے وہ 16 ارب روپے کی کر دی گئی ہے۔ اب اس پہ بھی متاثرین جو ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ ایکسیپٹیبل نہیں ہے، ہم نے 25 ارب پہ اپنی رضامندی شو کی تھی، لیکن یہ 16 ارب یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے۔ ظاہر ہے کہ یہ 16 ارب انہی کو ملنے ہیں جو 11,800 متاثرین ہیں، تو ان میں ہر ایک میں پھر وہ کمی کی جائے گی جو ان کے ساتھ طے ہوا ہے۔ تو یہاں ذکر اس لیے بھی نیب کا کیا جا رہا ہے کہ اب اس کو ختم کرنے کی بات کی جا رہی ہے۔ جو ہمارے پولیٹیکل فگرز ہیں جن کے خلاف کرپشن کے چارجز ہیں اور نیب ان کے خلاف کارروائی کر رہا ہے، انہوں نے باقاعدہ اس میں امینڈمنٹ کی ہے، ابھی جو ریسنٹلی بل پاس ہوا ہے قومی اسمبلی میں، جس میں نیب کو کمزور کیا جا رہا ہے۔ کہنے میں تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ ہم کچھ ایسی ایکٹیویٹی نہیں کر رہے، لیکن پریکٹیکلی یہی ہے کہ نیب کو کمزور کیا جا رہا ہے۔ اب یہ جہاں تک بات ہے پولیٹیکل فگرز کی، تو ان کے خلاف نہ تو نیب کچھ کر سکتا ہے اور نہ آج تک کیا نہ آئندہ کرے گا، لیکن کم از کم یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے، اور اس میں بھی یہ ہاؤسنگ سوسائٹیز میں نے پہلے ذکر کیا کہ میرٹ پہ یہ نہیں پکڑی جاتی، لیکن یہ جو پلی بارگین کا کنسیپٹ ہے، یہ جو لنگوٹی کا کنسیپٹ ہے کہ چور بھاگ جائے لیکن کچھ تو ہاتھ آ جائے، یہ کنسیپٹ اس لیے بھی زندہ رہنا چاہیے کہ اگر میرٹ پہ ہوگا تو کوئی بھی نہیں پکڑا جائے گا، کم از کم اس میں کچھ تو ریکوریز ہوتی ہیں، اور وہ یہ ادارہ کرتا ہے۔ آپ لوگ اپنی حد تک تو بے شک اس ادارے کو کمزور کر دو، ختم کر دو، یعنی جو آپ سیاسی لوگ ہو کہ یہ آپ پہ ہاتھ نہ ڈال سکیں، آپ پہ ہاتھ ڈالیں بھی آپ کون سا قابو آتے ہو، لیکن کم از کم یہ جو ہاؤسنگ سوسائٹیز میں جو لوگوں کو چیٹ کر کے، اور ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں، یہ تو ایک سوسائٹی کی میں نے بات کی، سینکڑوں سوسائٹیز ہیں جن کے خلاف کارروائی ہوتی ہے اور ان سے اس طرح سے ریکوریز کی جاتی ہیں، وہ کم از کم سلسلہ چلتا رہے۔ اس ادارے کو اتنا کمزور نہ کریں کہ وہ بالکل ان لوگوں کے خلاف بھی کارروائی کرنے کی پوزیشن میں نہ رہ جائے۔ ہمارے یہاں بدقسمتی سے جو وہ پہلے سچویشن بتائی ہے، پاکستان اور انڈیا کا کمپیریزن دیا ہے، اس میں ایک ہی مین وجہ ہے اور وہ ہے کرپشن۔ کرپشن میں ہم انڈین سے کہیں آگے ہیں، کیونکہ ہمارے یہاں آپ کو ملے گا کہ مال لوٹا، اربوں لوٹا اور باہر کے ملکوں میں جا کے جائیدادیں بنا لی۔ انڈینز میں یہ ٹرینڈ بہت کم ہے، ہماری نسبت وہ زیادہ اپنے ملک کے ساتھ مخلص ہیں، وہ بھی لوٹ مار کرتے ہیں کیونکہ اصل تو جرمز دونوں سائڈ پہ ایک ہی ہیں، لیکن وہ اس حد تک نہیں ہے جس حد تک ہم لوگ گئے ہوئے ہیں۔ خاص طور پہ ان کی جو ابھی کی پارٹی ہے بی جے پی، جو کہ انتہائی خلاف ہے پاکستان کے، لیکن وہ اپنے ملک کے ساتھ مخلص ہے۔ اس پارٹی کے اندر وہ نہیں ہے کہ ایک ہی خاندان بیٹھا ہوا ہے اور وہی بار بار آ رہا ہے، انڈے بچے دے رہا ہے، کبھی بیٹا آ جاتا ہے، کبھی بھائی آ جاتا ہے، کبھی بیٹی آ جاتی ہے، کبھی بھتیجا آ جاتا ہے۔ تو ان کے اندر یہ نہیں ہے۔ کانگریس کے اندر یہی بیماری ہے ہمارے والی، لیکن جو بی جے پی ہے اس کے اندر سے نیچے سے لوگ اوپر آتے ہیں۔ ابھی یہ جو اس وقت کا ہے انڈین پرائم منسٹر مودی، وہ بھی ایک عام آدمی، یعنی بالکل نیچے سے اوپر آیا ہے۔ اس کا باپ وزیر اعظم نہیں تھا، اس کا بھائی وزیر اعظم نہیں تھا، کسی بھی اس طرح کے عہدے پہ نہیں تھا، اسی لیے اس کا مذاق کیا جاتا ہے کہ وہ چائے بیچنے والا تھا۔ تو یہ تو ایک اعزاز ہے اس کے لیے، یہ اس ملک کے لیے اعزاز ہے کہ ایک چائے بیچنے والا بھی ادھر وزیر اعظم بن سکتا ہے۔ ہمارے ادھر تو وزیر اعظم بننے کے لیے آپ کو وزیر اعظم کا بیٹا یا بیٹی ہونا پڑتا ہے، تب کہیں جا کے آپ وزیر اعظم بنتے ہو۔ تو وہاں یہ کلچر ہے کہ ایک عام آدمی اوپر آ سکتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ وہ ترقی کر رہا ہے۔ اس وقت انڈین اکانومی چوتھے نمبر پہ ہے دنیا کے اندر، اور ہم 44ویں نمبر پہ ہیں، 44 نمبر پہ۔ یہ کمپیریزن صرف جھنجھوڑنے کے لیے دیا جا رہا ہے کہ بدقسمتی سے کرپشن کی مار ہمیں پڑ رہی ہے۔ تو یہ میں نے نیب کا ریلیونسی ہونے کے حوالے سے کہ پراپرٹی سے اس کا تعلق ہے، تو اس کا میں نے آپ کے سامنے ایک تجزیہ یا ذکر کیا۔